ਖਾਸ ਤੌਰ ਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਛੁੱਟੀਆਂ ਦਾ ਕਰਨਾ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਵੀ ਸਪੈਸ਼ਲ ਛੁੱਟੀਆਂ ਦਾ ਕਰਨਾ ਕਿੰਨਾ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਮੁੰਡਾ ਲਾਇਆ ਔਰ ਤੁਹਾਡੇ ਕਾਰਨ ਇਤਨੀ ਅੱਛੀ ਸਰਵਿਸ ਦਾ ਆਗਾਜ਼ ਕੀਤਾ ਭਾਈ ਆਖਦੇ ਪਿਆਰੀਏ ਅਸਾਂ ਉਮੀਦ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲਾਈ ਬੈਠੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਭਾਈ ਕਿਤਨੀ ਉਮੀਦ ਲਾਈ ਬੈਠੀ ਸਪੋਰਟ ਤੁਸਾਂ ਕਰਨੀ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਕੇਅਰ ਤੁਸਾਂ ਕਰਨੀ ਹੈ ਜ਼ੋਰ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਨਾਲ ਬੋਲੋ ਨਾ ਜੀ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ ਖਾਲਸਾ ਆਈ ਲਵ ਯੂ ਖਾਲਸਾ ਆਈ ਲਵ ਯੂ ਜਨਾਬ ਨਿਊ ਕੋਰ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ ਹਾਂਜੀ ਬਜਾਸ਼ ਖਾਨ ਔਰ ਮੈਂ ਹਮ ਪਰਸੋਂ ਵੀ ਯਹਾਂ ਪੇ ਸਾਰੇ ਸਕੋਪਸ ਕਾ ਹਮਨੇ ਵਿਜ਼ਿਟ ਕੀਆ ਥਾ ਔਰ ਹਰ ਜਗ੍ਹਾ ਪੇ ਹਰ ਸਟਾਪ ਪੇ ਹਰ ਇਲਾਕੇ ਮੇ ਜਿਸ ਵਾਲਿਹਾਨਾ ਤਰੀਕੇ ਸੇ ਔਰ ਪੁਰਜੋਸ਼ ਅੰਦਾਜ਼ ਮੇ ਇਸ ਸਰਵਿਸ ਕੋ ਔਰ ਇਸ ਕਾਮ ਕੋ ਵੈਲਕਮ ਕੀਆ ਗਿਆ ਮੈਂ ਇਸੀ ਤਰੀਕੇ ਸੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਯਹ ਉਮੀਦ ਰੱਖਤਾ ਹੂੰ ਕਿ ਹਾਜੀ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਜੈਸੇ ਮੈਨੇ ਪਹਿਲੇ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਕੋ ਮਦੇ ਨਜ਼ਰ ਰੱਖੇਂਗੇ ਔਰ ਆਪਣੀ ਪੂਰੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੇਂਗੇ ਕਿ ਜਿਤਨੀ ਅੱਛੀ ਸੀ ਅੱਛੀ ਯਹਾਂ ਪੇ ਸਰਵਿਸ السلام علیکم کلورکوٹ محمد داؤد معاویہ انصاری میاں متی اللہ شاہ گلانی کی رپورٹ شامل کرتے ہیں کلورکوٹ اڈے پر نیازی ایکسپریس 99 حاجی بجاش خان نیازی اور معاون خصوصی وزیر اعلیٰ پنجاب امیر محمد خان کی مستی خیل گروپ کے سینئر رہنما عزیز احمد خان مستی خیل سمیت ہمراہ دوست احباب کا عوام کی طرف موٹر سائیکل کی ریلی کے ساتھ ڈھولوں کی تھاپ سے مالائیں پہنا کر والہانہ شاندار استقبال کیا گیا افتتاحی تقریب کے موقع پر عوام کا سمندر امڈ آیا جو جلسہ گاہ میں عوام نے کھڑے ہو کر محبت کا بھرپور مظاہرہ کر کے شرکت کی کلورکوٹ سے لاہور ملک کے مشہور معروف ٹرانسپورٹ کمپنی نیازی ایکسپریس 99 کی 7 شاندار گاڑیوں کا شاندار افتتاح معاون خصوصی وزیر اعلیٰ پنجاب امیر محمد خان حسن خیلی مستی خیل گروپ کے رہنما عزیز احمد خان مستی خیل چیئرمین حاجی بجاش خان نیازی اپنے دست مبارک سے کر دیا اس تاریخی افتتاح کے موقع پر جی ایم نیازی ایکسپریس 99 کلورکوٹ رانا عبد الوحید خان پوری سمیت کلورکوٹ کے سیاسی و سماجی شخصیات کے ساتھ ساتھ عوام کی بھاری تعداد نے شرکت کی اس موقع پر معاون خصوصی وزیر اعلیٰ پنجاب امیر محمد خان حسن خیلی نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ میں افتتاح سے پہلے مری میں جو افسوسناک واقعہ ہوا ہے وہاں قیمتی جانوں کا ضیاع ہوا ان جاں بحق ہونے والی مرحومین کے لیے خصوصاً دعائیں مغفرت کرتے ہیں مزید کہا ہے کہ نیازی ایکسپریس 99 کا اس روٹ پر شاندار انتخاب کرنا اور روٹ پر عملی شکل میں چلنا انتہائی خوش آئند اقوام ہے مرحومین کے لیے خصوصاً دعائیں مغفرت کرتے ہیں مزید کہا ہے کہ نیازی ایکسپریس 99 کا اس روٹ پر شاندار انتخاب کرنا اور روٹ پر عملی شکل میں چلنا انتہائی خوش آئند اقدام ہے جس سے کلورکوٹ اور گردنواں کی عوام تاجران برادری کو بہترین سفری سہولیات میسر آ سکے گی ہم امید کرتے ہیں کہ چیئرمین نیازی ایکسپریس 99 بجاش خان نیازی پر ہمیں یقین ہے کہ کلورکوٹ بکھر کی عوام کی مجبوری کا فائدہ نہیں اٹھائیں گے ہم امید کرتے ہیں کہ چیئرمین نیازی ایکسپریس 99 حاجی بجاش خان نیازی پر ہمیں پورا یقین ہے کلورکوٹ بکھر کی عوام کی مجبوری کا فائدہ نہیں اٹھائیں گے بلکہ مزید عوامی سفری سہولیات فراہم کریں گے ہم چیئرمین نیازی ایکسپریس 99 کی شاندار سروس بخوبی دیکھی ہے ہر سٹاپ اور ہر علاقوں میں ان کی لاجواب سروس بے مثال ہے عملہ با اخلاق ہے مزید کہا ہے کہ اگر یہ بھی دوسری کمپنیاں کی نسبت بہت کم اور مناسب کے ساتھ پاکستان کی تاریخ میں اعلیٰ کوالٹی اور جدید ہیوی گاڑیاں ہیں جو عوام کے عین معیار کے مطابق ہیں اس موقع پر جی ایم نیازی ایکسپریس 99 کلورکوٹ رانا عبد الوحید نے کلورکوٹ کی عوام کا شکریہ ادا کیا مزید اس افتتاح کے موقع پر چیئرمین نیازی ایکسپریس 99 حاجی بجاش خان نیازی نے خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ میں معاون خصوصی وزیر اعلیٰ پنجاب امیر محمد خان حسن خیلی رانا وحید سمیت کلورکوٹ کے شہریوں کا بے حد مشکور ہوں جنہوں نے ہمیں عزت بخشی اور شاندار استقبال کیا کلورکوٹ سے لاہور بہترین سفری سہولیات کو ہر ممکن کوشش کی جائے گی ہم سمیت میری پوری ٹیم عوام کے معیار پر پورے اترے گی انشاءاللہ
ٹکٹوکر حضرات مہربانی کرو تھوڑا پورا پورا ٹائم دیتا میں سی سنا اپنی تقریب مکمل کرن دیو مہربانی کرو مہمان ولسو قیوتی ربک فطر الم یجدک یتیما فآوا ووجدک ضالا فهدا ووجدها فأما بنعمة سرپرست نیازی 99 جناب ہر دل عزیز محبوب لیڈر عزت باد سردار خان امیر محمد خان حضرت نیازی 99 آج خوبصورت اس کا مارے وجودی جایا بھائی دوسرے باس کرے سو مبیدار ہے کام بڑھ سو عزت باب سردار خان امیر محمد خان حسن خی عزت باب حاجی بجاج خان نیازی سرپرست اعلی نیازی 99 ایکسپریس عزت باب خان عزیز احمد خان مستی خیر جملہ مہمانوں نے معظم دل دی عطا کرنے والے خوش آمدید پروگرام کا باقاعدہ آغاز کرنے خوبصورت شکریہ ادا کرتے ہیں اور ان کے ساتھ جتنے بھی مہمان آئے ہیں ان کو ویلکم کرتے ہیں اور ہماری عوام بہت خوش ہے کہ ایک نئی سروس اچھی سہولت کے ساتھ اچھی سروس کے ساتھ نیازی صاحب خود تشریف لے کے آئے اور ہمارے ایم پی اے امیر محمد خان صاحب افتتاح کرنے جا رہے ہیں اور ساتھ میں عزیز احمد خان مستی خیل صاحب ان کا شکریہ باقی جتنے مہمان ہمارے لاہور سے میاں ولی سے آئے ہیں سب کا شکریہ جیو رولا بھائی جیو بڑی ہار پہ میں بہت خوش ہوں باقی بھی لگتا پتا نہیں سب خدا جی بڑی رات پہ میں بہت خوش ہوں محمد کا بسم اللہ الرحمن الرحیم میرے قابل احترام خان عزیز احمد خان میرے قابل احترام جناب حاجی بجاج خان نیازی میرے قابل احترام فیصل خان داد خیل صاحب اور میرے نہایت ہی قابل احترام بزرگوں دوستوں بھائیوں السلام علیکم انشاءاللہ
آج کوئی بات شروع کرنے سے پہلے میں آپ تمام لوگوں سے گزارش کروں گا کہ کل مری میں ایک جو افسوسناک وقوع ہوا ہے اور وہاں پہ قیمتی جانوں کا ضیاع ہوا ہے اس کے لیے ہم فاتح خانی کریں گے اور ایک منٹ کی خاموشی اختیار کریں گے. یا اللہ کریم ہم سب کی دعا کو قبول فرما. یا اللہ کریم جتنے دوست بیچارے فوت ہو گئے اچانک, یا اللہ کریم ان کی کمزوریوں کو معاف فرما. یا اللہ کریم ان کے ورثاء کو صبر جمیل عطا فرما. یا اللہ کریم ان کے ورثاء کو صبر جمیل عطا فرما. یا اللہ کریم ان کی بخشش فرما. کلورکوٹ شہر کی عوام اور کلورکوٹ تحصیل کی عوام اور پورے ڈسٹرکٹ بکھر کے لوگوں کو جہاں پہ آپ کو نیازی کلورکوٹ کی دن مبارک ہو. میرے دوستوں, میرے بھائیوں, جس طریقے سے والہانہ طریقے سے آپ نے خوش آمدید کہا ہے نیازی ٹرانسپورٹ کو اور حاجی بجاش خان کو, تو میں اسی طریقے سے امید کرتا ہوں کہ حاجی صاحب بھی کلورکوٹ کی عوام کے لیے جو سہولت مہیا کر رہے ہیں, جو یہاں پہ ٹرانسپورٹ کا آج افتتاح ہونے جا رہا ہے, مجھے یہ انشاءاللہ تعالی یقین ہے کہ یہ اپنی معیار, اپنی سروس اور اپنا سٹاف کا جو رویہ ہوگا اس کو ہمارے لیے بہترین سے بہترین کر بنا. اپنے حلقے کی عوام کے لیے, اپنے لوگوں کی سہولت کے لیے اور ان کو آسانیاں فراہم کرنے کے لیے, کوئی چھوٹے سے چھوٹا کام بھی اگر ان کے لیے آسانی پیدا کر سکتا ہے تو میں وہ ضرور کروں. ہسپتال میں ڈائلسس سینٹر فنکشنل کرنے سے لے کے وہاں پہ ایک مریض کو ایک سرنج کی ضرورت ہوگی تو وہ بھی میں انشاءاللہ تعالیٰ کروں. کہیں پہ کسی اسکول میں, کالج میں, کسی ایک کلاس روم میں اگر ایک ڈیسک کی ضرورت ہے تو اس کے لیے بھی میں کوشش کروں. میرا ٹارگٹ عوام کو سہولیات فراہم کرنا, ان کے لیے آسانیاں پیدا کرنا. میرا سیاست میں آنے کا مقصد ہی یہی ہے اور یہ تو بہت بڑی سہولت ہے عوام کے لیے. اس میں تو صرف نہ صرف سفری سہولیات عوام کو بہت اچھی سہولیات میسر آئے گی, بلکہ اس کے ساتھ ساتھ آپ کا ایک معاشی جو پہیہ ہے وہ چلے. اس میں روزگار کے مواقع ہوں گے, یہاں کے پیٹرول پمپس ہیں ان کی سیل بڑھے گی, اس کے علاوہ اس کے ساتھ جو بھی چیزیں اس سے متعلقہ ہے کاروبار بڑھے گا, لوگوں کا آمد و رفت کا جو زیادہ خرچہ ہوتا تھا, جو پبلک ٹرانسپورٹ پہ نہیں جانا پسند کرتے تھے ان کے اس کی سٹینڈرڈ کی وجہ سے, مجھے انشاءاللہ تعالی یہ پوری امید اور یہ یقین ہے کہ جس طریقے سے حاجی بجاش خان نے یہ سارا سلسلہ شروع کیا ہے, ایسے لوگ جو کسی مجبوری کی وجہ سے یا پسند ناپسند کی وجہ سے ایسی ٹرانسپورٹ میں جو اس طرح سے وہ نہیں سمجھتے تھے کہ ان کو سفر کرنا چاہیے, تو انشاءاللہ تعالی اس میں وہ ضرور سفر کریں گے اور ان کے وقاروں کے کرایے بھی بچیں گے. ہلکے مچ کے کم کروا کے گھن آئے تبدیلی ہندا ہر ہک کم. حاجی بجاش خان اور میں ہم پرسوں بھی یہاں پہ سارے اسٹاپس کا ہم نے وزٹ کیا تھا اور ہر جگہ پہ, ہر اسٹاپ پہ, ہر علاقے میں جس والہانہ طریقے سے اور پرجوش انداز میں
इस सर्विस को और इस काम को वेलकम किया गया। मैं इसी तरीके से इंशाल्लाह ताला ये उम्मीद रखता हूँ कि हाजी साहब भी जैसे मैंने पहले गुजारिश की है कि इस चीज को मद्देनजर रखेंगे और अपनी पूरी कोशिश करेंगे कि जितनी अच्छी से अच्छी यहाँ पे सर्विस हमें हमारे लोगों को हमारी आवाम को वो मुहैया कर सकें। मैं आप तमाम लोगों को दोबारा इस सर्विस के शुरू होने पे मुबारकबाद पेश करता हूँ और आपसे ये वादा करता हूँ कि इंशाल्लाह ताला जो कि मेरी सियासत का मकसद है उसको मैं दोहराता हूँ कि अपनी आवाम के लिए, अपने लोगों के लिए, अपने इलाके के बच्चों के लिए, उनकी आसानी के लिए, उनकी मुश्किलों में कमी करने के लिए मेरे से जो कुछ हुआ मैं कर रहा हूँ और इंशाल्लाह ताला करता हूँ। अल्लाह ताला आपका हमारा हामी नासिर और अल्लाह ताला आज के इफ्तिताह को न्याजी कंपनी के लिए भी मुबारक मुबारक आवाम खास तौर से थोड़ा छुट्टिया अदा करना उस तो बाद मैं अपने खान साहब का भी स्पेशल छुट्टिया अदा करना कि ना मेरे ना मुंडा लाया और थोड़े कारण इतनी अच्छी सर्विस का आगाज किया। भाई आखते कहे असा उम्मीद थोड़े को ज्यादा लाई बैठे इंशाल्लाह ताला भाई कितनी उम्मीद लाई बैठे हो उस तो बाद सुबह और इंशाल्लाह ताला साड़ी पूरी मेरी जात की कोशिश होगी मेरी कंपनी दी मेरी टीम दी कि कितनी को थोड़ी खिदमत कर सका असा किसान जी बकाया होर कोई गल है तो दसो हूं काफी दोस्त आए थे नॉन एसी बस चलाओ चलानी चाहिए जरा दसो ना चोर मेनू भाई आखते पैन के आई लव यू आखना चाहिए यू कोर्ट की आवाम वास्ते लेकिन मेरी ख्वाहिश है तुसा मेनू आखो आई लव आई लव यू टू लेकिन आखो ना उसे खोश दिए मिनट बाद जरा पता लगे पाकिस्तान के आई लव यू जनाब न्यू कोर जिंदाबाद तुसा करनी है इन्होंने भी केयर तुसा करनी है क्रेसो जरा जोर की आवाज ना बोलो ना जी जिंदाबाद न्यू कोर आई लव यू न्यू कोर दुआ कर रहे सर कोई दुआ कर ले चलो दुआ खैर जी उसके बाद अल्लाह मसले अला सैयदना व मौलाना मोहम्मद मुबारक वसल्ले मसले अला या अल्लाह अल्लाह खूबसूरत कंपनी कामयाब फरमा फरमा अवाम अजमान हो खूबसूरत सहूलत देवन की तौफीक दे
اور اسا جڑے نا تو امید رکھی بیٹھے ہیں انشاءاللہ نیازی ایکسپریس دے نال نال علاقے دے وچ روزگار دے مواقع بھی پیدا تھیسن کریم اللہ تو دعا ہے کہ کریم اللہ انہاں نو عوام دی خدمت کرن دا جذبہ نصیب فرما دے تے سانو انہاں دی امید تے پورا چن تک ایک بابا بنا لینا اللہ اور جناب2 بجے نکل رہے ہیں آپ 3 بجے بسم اللہ الرحمن الرحیم اس میں یہ تو میں ابھی پہلی دفعہ آج بیٹھا ہوں اس ٹرانسپورٹ میں اور یہ تو ماشاءاللہ بہت بڑی اعلیٰ کمفرٹیبل سیٹس ہیں اور بڑا اعلیٰ معیار ہے اور یہ میں جیسے پہلے ابھی کہہ رہا تھا بجاش خان صاحب سے یہ دوبارہ کہوں گا کہ بہت ایک منٹ پیچھے تو بیٹھے 3 بجے کا ٹائم ہے سروس کا آغاز ہو چکا ہے تو یہ ماشاء اللہ آپ دیکھیں عوام کا رش دیکھیں ماشاء اللہ اتنی محبت یہ لوگ ہمیں دے رہے ہیں عوام دوست دے رہے ہیں انشاءاللہ ہم اس سے زیادہ محبت دیں گے اللہ کے حکم سے محبت اللہ کے حکم سے نیازی ایکسپریس 99 اللہ نے ادھر چلا دی ہے امیر خان صاحب کی ذاتی کوشش کی وجہ سے اللہ ان کے بھی رزق میں برکت ڈالے ہمارے رزق میں برکت ڈالے انشاءاللہ دونوں ہمیں اس چیز کی توفیق دے کہ ہم کس طرح ان کے رسپانس کا آگے ان کو اچھا رسپانس دیں مہربانی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میرے چینل ڈیلی جی ٹی نیوز پاکستان کے سبسکرائبر بیل کے بٹن کو دبائیں تھینک یو